اے مہینہ اگو قتل تھل نوجوان جا قاتل گرفتار نہ تھیا وارسن پارا دولت پور میں احتجاجی مظاہرہ کیو خبر موجب 10 مہینہ اگو تال کے تڑو جے گوٹھ محمد اسماعیل ابڑو پولیس اسٹیشن بالوجا کوبا میں بے دردی سے قتل تھل 17 سالن جو نوجوان انٹر جو شاگرد شہد لبڑو جے خون سے انصاف نہ تھیا خلاف وارسن پارا مکھ جوابدار نہ سند ساتھین خلاف دولت پور میں احتجاجی مظاہرہ کیو ان موقع تے مقتول جے پی اللہ بخش ابڑو گوس بخش ابڑو حضور بخش ابڑو بین چیو تا اسا جے نوجوان شہد لبڑو جے قتل میں جوابدار اللہ بتایو ابڑو جان محمد ابڑو رب نواد ابڑو رشید احمد ابڑو رفیق احمد ابڑو وقار ابڑو ملوث آئن جی ان مال تین گرفتار نہ سکیا اصاج نوجوان جو ناح قتل کیا ویا ہے ان جا قاتل ان مال سریام گھومی رہا مکھ جوابدار اللہ بدھا ابڑو جو مورو بھرساں درس شہر میں احسان علی ابڑو کے کیس پناہ دیو ویٹھو ہے اساں کے بھی کیس تا ہاتھ کھڑ لائے موتمار دھمکیوں ڈی رہا اساں سان گڈ جکی فریادی مٹ مائٹ ہیں جن میں گوس بخش ابڑو میر بر میر محمد ابڑو محمد اسماعیل ابڑو الہی بخش ابڑو علی علی حسن علی فدا حسین ابڑو ہیں جے کی سرکاری ملازمان ان کے ہراساں کرن لائے سوشل میڈیا تے اجائی واویلا کرے رہے ہیں ان ودی کچھ دے جے کی بیل تے آزاد تھے لن جواب دار ربن وقار رشید احمد رفیق احمد اساں جے رستہ روک کرے رہے ہیں ان خلاف اساں ہائی کورٹ میں درخواست پڑ جمع کرائی آخر میں ہنن آئی جی سندھ ڈی آئی جی شہید بن نظیر آباد ایس ایس پی شہید بن نظیر آباد ہیں وہ سوارن آلہ اختیارن کے اپیل کرنے مطالبہ کیا تو قاتل گرفتار کرے اساں سے انصاف کیا وے اساں کے کڑن کیسن کا بچا لائے پروٹیکشن ڈنو وے